वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान एंड व्हाट अ टाइम टू बी अलाइव। यानी हमने ना सिर्फ कई बड़ी बड़ी तब्दीलियां अपनी जिंदगी में विटनेस की हैं, आप अभी तक सोच रहे हैं कि हाउ टू एक्चुअली मेक सेंस ऑफ द वर्ल्ड अराउंड अस। अगर आप इस वक्त 20 या 30 साल के हैं तो आपने यकीनन एक जंप देखा है। आपने देखा है कि किस तरह इंटरनेट, सोशल मीडिया, टेक्नोलॉजी जिंदगियों को बदलती है। जिस तरह आपके वालिदैन या आपके ग्रैंड पेरेंट्स जिंदगी गुजारते थे उससे जिंदगी बहुत मुख्तलिफ है। तो हमारा जो एज ओल्ड विजडम है, ऐसा इस वक्त लग रहा है नौजवानों को कि वो किस तरह हमें मदद करेगा इस वक्त के लाइफ के चैलेंजेस को नेविगेट करने में। दूसरी तरफ जी, पहले हमने एक तिहाई गुजारी, एक डेकेड पूरी गुजारी टेररिज्म और एक खाना जंगी की। पूरी दुनिया से खबरें आती थीं कि गुत्थम गुत्था है फोर्सेस रेडिकलाइजेशन की, टेररिज्म की। सो पीपल वर स्टिल ट्राइंग टू मेक सेंस ऑफ दैट। और अब एक पेंडेमिक से हम गुजर रहे हैं, तो एक के बाद एक हमने मुश्किलात देखी हैं। इवेंटफुल वक्त है, लेकिन इस वक्त समझ नहीं आ रहा कि जिंदगी को आगे कैसे लेके चलें। स्पिरिचुअली और हमारा ईमान हमें किस तरह इसमें हेल्प कर सकता है, क्या तालीमात हैं दीन की और शरीयत की इस तरह के वक्त के लिए जब इतनी बेयकीनी और इतना इस्तराब हो। आइए जरा इस पे बात करते हैं, बिकॉज कोविड एंजाइटी का क्या हल निकाला जा सकता है। जुमे का दिन भी है, सो लेट्स फाइंड आउट दीन की रूह से, शरीयत की रूह से कि अल्लाह ताला के हमारे लिए क्या अहकामात हैं एंड हाउ डू वी नेविगेट आवर वे थ्रू इट। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक और सेक्युलर एजुकेशन पे आप उबूर हासिल है आपको, और आप एक एकेडमी भी रन कर रहे हैं बाय द नेम ऑफ नूरुल इल्म एकेडमी। और आज हमारे साथ मौजूद हैं, लाइव है हमारे शो पे, जनाब शेख मुफ्ती तौकीर साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। बड़ी अजीब सी सूरत हाल से इस वक्त आलम इंसानियत गुजर रही है। क्या मशवरा होगा कि अपनी फिक्रों को, अपनी सोचों को नेगेटिव होने से हम कैसे बचा सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक तो आपने बहुत अच्छी बात की, ईमान की, बिलीफ की। सबसे बड़ी दौलत जो हमारे पास है वो ईमान की दौलत है, और हम सबका इस चीज़ पे ईमान है कि अल्लाह ताला हर चीज़ पे कादिर हैं, हर चीज़ पे करने वाले हैं। और अनफॉर्चुनेटली हम लोग कलमा तो पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह का, कि कोई भी माबूद नहीं है अल्लाह के सिवा, लेकिन वो उसकी हकीकत अभी तक दिल के अंदर आई नहीं है जी। और यही एक वजह है जिसकी वजह से आई थिंक कि बहुत सारे हमें एंजाइटीज, डिप्रेशंस हो जाती हैं। और इसके अलावा हम लोग अनफॉर्चुनेटली, चूंकि हमने दीन को हमने समझा नहीं, हम लोग बोर्न मुस्लिम्स हैं। मैं आई बीन इन द यूएस, शिकागो में बहुत अरसा रहा हूँ, और वहाँ पे बहुत सारे कॉन्वर्ट्स या रिवर्ट्स कह लें होते थे जो कि दीन को समझ के, इस्लाम को समझ के इस्लाम कबूल करते थे, लोकल्स वहाँ के, यूएस के। और मैंने उनके ईमान को देखा है, माशाअल्लाह, बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ, और फिर वो लोग दीन का इल्म भी हासिल करना चाहते थे। और सुभान अल्लाह, जितना यानी उनको देख के मैंने बहुत कुछ लर्न किया है। और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि मैं यूएस में ही था जब अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी कि मैं भी दीन का इल्म हासिल करना शुरू किया। वैसे बाय प्रोफेशन मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, वहाँ पे पढ़ना गया था, मास्टर्स करने गया था, और वहीं पे अल्लाह ताला ने तौफीक दी कि मैं थोड़ा सीरियसनेस दिखाऊं अपने दीन की तरफ। और हमारे दीन की जो तालीमात हैं, तकदीर के ऊपर ईमान, हर चीज़ किसी हिकमत के तहत होती है, हर चीज़ का एक रीज़न होता है। हम लोगों ने कुरान भी कभी पढ़ा नहीं, कभी उसको समझा नहीं। अगर आप कुरान को पढ़ लें ऑनेस्टली, आपको पूरा जो कुछ हो रहा है जी, दुनिया में जो कुछ हो रहा है, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं शेख साहब। जिस तरह की कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि हुज़्न में ना मुब्तला हो, यानी एक जो डिप्रेशन की सूरत हाल होती है, ना उम्मीदी होती है, उससे बचना चाहिए। एक मोमिन के लिए, एक मुसलमान के लिए कुफ्र है। लेकिन मुझे बताइए कि जिस तरह कहा जाता है कि सवाल करो और अल्लाह तुम्हारी इल्तिजाओं को, तुम्हारी दुआओं को सुनने वाला है, उस पर जवाब देता है, तुम्हें वो अता करता है जो शायद तुम्हारी तकदीर में भी ना हो, लेकिन दुआओं से तुम उसको वो हासिल कर सकते हो। लेकिन ये दुआ करने में और उस दुआ के कबूल होने में जो वक्त है बीच का, जो इंटरम है, वो लोगों के लिए गुजारना बड़ा मुश्किल होता है कि रोज दुआ भी कर रहे हैं, बेहतरी की उम्मीद भी लगाए हुए हैं, लेकिन बेहतरी अभी दिखाई और सुझाई नहीं दे रही। उस वक्त में क्या किया जाए? यानी कईयों को मैंने देखा है कि वो उस वक्त नाउमीद हो जाते हैं। आपका उनको मशवरा क्या होगा? जी, आपने बहुत अच्छी बात की माशाल्लाह दुआ के बारे में। लेकिन एक चीज मैं उससे एक और बात करना चाहूंगा। देखिए, जब भी किसी को बीमारी होती है, लाइक हम फिजिकली बीमार होते हैं, तो हम लोग
ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ ہر بیماری کا ایک سمٹم ہوتا ہے, رائٹ, اور جنرلی سمٹمز ہوتے ہیں کہ کہیں درد ہوتا ہے, پین ہوتی ہے, اور وہ پین جو ہوتی ہے ان ریالٹی بلیسنگ ان ڈسگائز ہوتی ہے. فار ایگزامپل کسی کو پیٹ میں السرز ہیں, رائٹ, تو اس کو پیٹ میں درد ہوتا ہے. اگر وہ پیٹ میں درد نہ ہوتا تو وہ السر رہتے اور السر بڑے ہوتے ہوتے ہو سکتا ہے خدا نہ خاصا کینسرز ہو سکتے تھے. تو وہ جو درد ہوتا ہے تو پھر وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, ڈاکٹر اس کو چیک کرتا ہے, کہتا ہے او تمہارے تو السرز ہیں, پھر اس کا علاج کرتا ہے. تو یہ پین جو ہوتی ہے بلیسنگ ان ڈسگائز ہوتی ہے. اسی طریقے سے اگر آپ قرآن میں وہیں پہ بات لا رہا تھا کہ قرآن کو اگر آپ پڑھ کے دیکھیں تو قرآن کے اندر ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزیں بتائی ہیں, اور اگر ان چیزوں کو انسان نہ کرے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ جو رحمت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, اترنی. اور ہم لوگ ہو سکتا ہے کہ نمازیں پڑھتے ہو سکتا ہے ہم رمضان کے روزے رکھتے ہوں, جبکہ بہت سارے لوگ یہ بھی چھوڑ دیا. لیکن اگر آپ ہمارے معاشرے کے اندر دیکھیں تو ظلم کتنا ہے, خواتین پہ کتنا ظلم ہوتا ہے, چائلڈ ابیوز ہے, رشوت ہے, خیانت ہے, کرپشن ہے, غیبت ہے, یو نیم اٹ, لائک دیر از اے ہول لسٹ. تو اصل میں یہ ساری کی ساری ہمارے اندر سورٹ آف اسپرچل سکنسز ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس طرح کے حالات آتے ہیں جو کہ پینفل ہوتے ہیں, لیکن وہ اصل میں پین جیسے میں نے کہا سورٹ آف بلیسنگ ان ڈسگائز ہوتی ہے کہ وی جسٹ ویک اپ اینڈ سی کہ واٹس گوئنگ رانگ, اور پھر انسان اپنے اندر جھانک کے دیکھے ایز این انڈیویجول, انفرادی طور پہ بھی اور ایز اے قوم, اور پھر اس کو ریکٹیفائی کریں. اصل میں یہ ساری سچویشن اس وجہ سے آتی ہیں. تو یہ دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے دعا, ایک ہوتی ہے دوا. آپ نے دعا کی تو بات کی اور بہت اچھی بات کی, لیکن دعا کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ دوا بھی کرنی چاہیے. تو دعا کریں, ویٹ کریں, لیکن بہت امپورٹنٹ ہے جس کی مجھے ہم لوگ ویکسینز کی بات کر رہے ہیں, ہم لوگ ڈسٹینسنگ کی بات کر رہے ہیں, ہم لوگ ماسکس کی بات کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, ان اسباب کو لینا چاہیے, لیکن ساتھ میں ہم لوگ اس کی روٹ کاز پہ جانے کی کوشش نہیں کر رہے کہ یہ سارے کے سارے حالات قرآن کے اندر بہت کلیئرٹی کے ساتھ ہیں کہ سارے حالات اصل میں ہمارے یہ جو اعمال ہیں, جو کچھ ہمارے ارد گرد ہو رہا ہے اس کی وجہ سے آتے ہیں. ہمیں بہت ضروری ہے کہ ہم ان کو ریکٹیفائی کریں, استغفار کریں, توبہ کریں, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور دعا کریں, اور بالکل مایوس نہ ہو. انشاءاللہ ایک انسان کی فطرت بھی ہے کہ ہم احساس برتری میں مبتلا ہو جاتے ہیں. آپ جب بھی یہ بات کرتے ہیں یا ہم جب بھی ایک اوور آل معاشرے کا جائزہ لیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے اپنے اعمال ہیں, ہماری اپنی غلطیاں ہیں, کوتاہیاں ہیں, اللہ سے اور دین سے دوری ہے جس کی وجہ سے ہم اس نہج پہ پہنچے ہیں, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی اور کی بات ہو رہی ہے. ہم کبھی اپنے اوپر یہ بلیم لینا نہیں چاہتے. ہم کہتے ہیں ہاں ارد گرد لوگ برے ہیں, سیاستدان برے ہیں, فلانا شخص اپنا کام نہیں کر رہا. یہ جو احساس برتری ہے کہ میں نے کچھ غلط نہیں کیا, ایک طرح سے انسان کی گروتھ کو روک دیتی ہے, اسپرچول ایوولوشن کو روک دیتی ہے. اس وقت آپ کا لوگوں کو مشورہ کیا ہوگا؟ کیا وہ ریفلیکٹ زیادہ کریں, کیا وہ ذکر زیادہ بڑھا دیں, کیا آپ کیا مشورہ دیں گے اس وقت لوگوں کو؟ ماشاءاللہ آپ نے بہت پیاری بات کی ہے. ایگزیکٹلی ہم لوگ اپنے آپ کو ذاتی طور پہ بھول کے ہم لوگ اپنے انوائرمنٹ کو دیکھتے ہیں زیادہ, اور پن پوائنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کس کے اندر کیا ڈیفیشنسی اور کیا ایشوز ہیں. انسان ہر بندہ, میں اپنی ذات کے اندر جھانک کے دیکھوں, آپ اپنی ذات کے اندر جھانک کے دیکھیں, ہر انڈیویجول سے ایک معاشرہ بنتا ہے. ہر انڈیویجول اگر اپنے آپ کو ٹھیک کرنا شروع کر دے تو انشاءاللہ تعالیٰ پورا معاشرہ ٹھیک ہوتا ہے. اور ہمیں دین کا علم حاصل کرنا بھی بہت ضروری ہے. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا چیز غلط ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, بہت سی, جسٹ ون ایگزامپل آؤٹ آف مینی. بہت سارے آؤٹ ورڈلی سو کال دیندار لوگ ہیں, رائٹ, آپ ان کی اٹائر دیکھیں, دینداری ہے, نماز مسجد میں پڑھتے ہوں گے, خواتین ہیں پاسبلی پردے کا بھی اہتمام کرتی ہوں گی, لیکن ملٹیپل جگہوں پہ میں نے پاکستان کے اندر یہ چیز مجھے وراثت نہیں دی جاتی. فار ایگزامپل خواتین کو انہیریٹنس کی جب تقسیم ہوتی ہے خواتین کو انہیریٹنس نہیں دی جاتی, یہ ایک ظلم ہے, رائٹ. اٹس جسٹ ون ایگزامپل. جو حقوق اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ بس دنیا ہے اور دنیاوی ہی کام ہیں, دنیا میں جتنا مال و زر ہے اس سمیٹ لو. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اس طرح کے پے در پہ ہمارے سامنے واقعات آتے ہیں جب اپنا حق ماننے پہ, وہ حق جو اللہ تعالیٰ نے کسی کو وراثت میں دیا ہے, خواتین پہ ظلم کیا جاتا ہے, ان پہ تشدد کیا جاتا ہے, تک مانے. بہت شکریہ شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. ہیونگ یو ہیئر واز اے ڈوز آف انسپریشن. ایک دفعہ پھر تمام دیکھنے والوں کو کہنا
کہنا چاہوں گی کہ ہم اپنے ذہنوں میں کیا ڈال رہے ہیں، کن چیزوں کو اپنی فکر کا حصہ بنا رہے ہیں، وہی ہماری ڈیسٹنی کو ڈیسائیڈ کرے گا. اگر آپ مزید معلومات چاہتے ہیں، شیخ صاحب سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، مختلف ان کے پروگرامز ہیں، آپ نور العلم اکیڈمی کو آن لائن سرچ کر کے یو کین گیٹ ان ٹچ ود ہم اینڈ ہز ٹیم. اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.